چل بس ٹھیک ہے ہو گیا ہم سب ایک ہیں ہم سب ایک ہیں پوری اتحاد زندہ باد پوری اتحاد زندہ باد پوری اتحاد زندہ باد پوری اتحاد زندہ باد اپنا حق لے کے لے گے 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 ہم چاہیے ضابطے ہم نہیں مانتے جینا ہوگا مرنا ہوگا جینا ہوگا مرنا ہوگا جینا ہوگا مرنا ہوگا جینا ہوگا مرنا ہوگا ریو مرافی زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد US 21 زندہ باد لے کے رہیے لے کے رہیے چاہیے ضابطے